आपसे एक ऐसा वजीफा शेयर करने जा रही हूँ जो कि आपने असर की नमाज के बाद सिर्फ 100 मरतबा पढ़ना है और अल्लाह पाक आपकी ज़िंदगी यूँ बदलेंगे कि आप खुद हैरान हो जाओगे। सबसे पहले मुझे एक मेरे सब्सक्राइबर ने ये वजीफा शेयर किया कि आप भी इसको करने से मेरी ज़िंदगी में बहुत चेंजेस आए हैं और अल्लाह पाक ने ना सिर्फ मेरे रिस्क में बहुत ज़्यादा वसअत अता की है बल्कि मेरे बाकी मामला भी आसान होते चले गए हैं। शी सेड कि आप इस वजीफे को शेयर करें ताकि इस अमल की वजह से मेरी भी दुनिया और आखिरत संवर जाए, अल्लाह पाक उनका ये अमल कबूल करे। सो वो कौन सा वजीफा है, असर की नमाज के बाद आपने इसको कितनी मरतबा पढ़ना है, किस तरीके से पढ़ना है, ये सब मैं आपको बताने वाली हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड विद टुडेस वीडियो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय डियर फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज की वीडियो बहुत ही छोटी सी होगी, इंशाल्लाह मैं कोशिश करूंगी सब टू द पॉइंट बात करूँ और डायरेक्ट आपको वजीफे की तरफ लेके चलूँ, लेकिन थोड़ा सा आपको वजीफे के हवाले से, उसकी इंपॉर्टेंस के हवाले से बेस बनाना जरूरी होता है ताकि आप उस वजीफे की अहमियत को समझ सको, उसको फिर उतने ही तवक्कुल के साथ करो, ठीक है? क्योंकि देखिए, अगर कोई आपको बता दे कि सूरह इखलास पढ़ लिया करो और वो आपसे शेयर ना करे कि सूरह इखलास पढ़ने से खुद उसकी जिंदगी में क्या क्या चेंजेस आए हैं, क्या क्या जो है वो उसके साथ मिरेकल्स हुए हैं, तो आपका जो तवक्कुल होगा, यकीन का लेवल होगा, वो किस तरह से बूस्ट करेगा। तो मोटिवेशन देने का मकसद ही यही होता है कि आप बहुत ही रिफ्रेश्ड और बूस्ट अप ईमान के साथ आप वजीफे को करो ताकि आपकी दुआएं कबूल हो जाएं, आपकी परेशानियां दूर हो जाएं, ठीक है? देखिए, जिंदगी हर इंसान को आजमाती है, हर इंसान के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उसकी जिंदगी में आजमाइशें रखी होती है। कभी उसके साथ दुख चलते हैं, कभी जो है वो खुशियां आती हैं, लेकिन दोनों ही सदा नहीं रहते। अगर आज गम है तो इंशाल्लाह अल्लाह ने कहा है कि आपके गम के साथ आपको आसानी भी दी जाएगी, आपकी मुश्किल के साथ आपको आसानी भी दी जाएगी, ठीक है? और अगर आज खुशी है तो आपको ये याद रखना चाहिए कि ये हमेशा नहीं रहेगी, और अगर इसको आप लॉन्ग लास्टिंग बनाना चाहते हो, इसको सस्टेन करना चाहते हो, तो जब आप सुन्नत के मुताबिक, कुरान के मुताबिक चलोगे तो आपकी खुशियां महफूज रहेंगी, लोगों की बदनज़री से महफूज रहेंगी इंशाल्लाह, ठीक है? आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसी दुआ के बारे में, तो मैं आपसे वज़ाइफ शेयर करने वाली हूँ। दो वज़ाइफ हैं, ठीक? एक तो आपने हर नमाज के बाद पढ़ना है और दूसरा आपने असर की नमाज के बाद बैठकर जाए नमाज पर करना है। इस अमल को यकीन करो कि अगर आप इसको सिर्फ और सिर्फ 11 दिन पाबंदी के साथ, खलूस के साथ कर लेते हो ना, आपको अपनी जिंदगी यूं बदलती हुई नजर आएगी। आपकी जिंदगी में यूं मिरेकल्स होंगे कि आप इस वजीफे को फिर छोड़ ही नहीं पाओगे, ठीक? आप मेरी ये बात सुन के हैरान हो जाओगे, आप बार बार कहती है मुअज्जज़ात होंगे। हमारे साथ तो ऐसा नहीं होता। यकीन करो कि अगर आप तवक्कुल के साथ पढ़ लो, जो मैं आपको वज़ाइफ बताती हूँ, इस यकीन के साथ करते रहो, अपना पार्ट करते रहो, यकीनन आपकी मांगे जाने वाली दुआ उसी वक्त कबूल हो जाती है। लेकिन आपको जो उसका रिवॉर्ड होता है, उसका जो रिजल्ट होता है, आपके दी बेस्ट टाइम पे अल्लाह ताला देते हैं, ठीक है? अगर वो अभी आपके लिए दी बेस्ट टाइम है तो आपको फौरन मिल जाएगा। अगर वो आइंदा आने वाले कुछ महीनों में आपके लिए बेस्ट टाइम है तो वो आपको उस महीनों में मिलेगा। आपको नहीं पता, लेकिन मेरा अल्लाह कामिल इल्म वाला है, वो अपने इल्म के मुताबिक आपके फैसले करेगा। और यही हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह आप अपने इल्म से जो है वो हमारी जिंदगी को, हमारी आखिरत को जो है वो बेहतर बना दे, ठीक है? तो जब आप अपने मामलात अल्लाह के हवाले कर देते हो, अल्लाह के इल्म पे तवक्कुल करते हुए कि मेरा अल्लाह अपनी इल्म से, अपनी दानाई से मेरे लिए बेहतरीन फैसला करेगा, तो अल्लाह भी आपके इस ईमान को, इस तवक्कुल को, इस भरोसे को टूटने नहीं देगा। हम सब कभी ना परेशान होते हैं। कभी आपको वालिदैन की बीमारी के हवाले से इश्यूज होते हैं, आप परेशान होते हो, कभी आप खुद बीमार होते हैं, कभी आप रिश्तों के हवाले से परेशान होते हैं कि आपके जो मियाँ बीवी के रिश्ते होते हैं वो अच्छा नहीं चल रहा होता, या फिर आपको जो दूसरे आपके रिलेशनशिप्स होते हैं उसमें आपके इश्यूज चल रहे होते हैं, कभी आपके रिस्क के हवाले से इश्यूज होते हैं, कभी कोई अपने जो है वो शादी के हवाले से परेशान होता है कि शादी के लिए अच्छे रिश्ते नहीं मिल रहे होते, तो कभी कोई तन्हाई में रो कर अपना दिल हल्का करता है। लेकिन एक बात आपने कभी नहीं भूलनी कि अल्लाह कभी भी किसी बंदे को तोड़ कर तन्हा नहीं छोड़ता, वो तोड़ता है ताकि वो दोबारा पहले से बेहतरीन और स्ट्रांग बना सके। अगर आज आप परेशानी से टूट गए हो, गम में टूटे हुए हो, तो अपने अल्लाह पे भरोसा रखो कि वो आपको कुछ बहुत बड़ा और बेहतरीन अता करने वाला है। मैंने अपनी जिंदगी में इतना इसका एक्सपीरियंस किया है कि जब भी कोई परेशानी आती है ना, ऐसी आजमाइश आई है, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा अल्लाह पे बिलीफ और स्ट्रॉन्ग होता गया है और अल्लाह ने मुझे उसी बिलीफ की वजह से फिर नवाजा है। आज मैं जिस भी पॉइंट पे हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ मेरे अल्लाह का करम है, मेरे अल्लाह की रहमत है। तो वो वजीफे की बात करते हैं जो आपने हर नमाज के बाद पढ़ना है, वो है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ। अब हम सबको पता है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ के हवाले से कितनी इसकी फजीलत है कि जब वो प्यारो मददगार थे, ठीक है? सोचे, एक नबी, अल्लाह के महबूब, लेकिन उनकी जिंदगी का एक ऐसा भी मरहला था, एक ऐसा फेज था जहां उनके पास ना घर था, ना माल था, ना घर वाले थे, ना रिश्तेदार थे, कोई उनके पास पनाह नहीं थी, बिल्कुल अकेले थे, भूखे प्यासे थके हुए, ठीक है? लेकिन जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र से हिजरत करके मदीन की तरफ जा रहे थे तो रास्ता बहुत लंबा था, सफर इतना ज्यादा था कि वो थक कर चूर हो चुके थे। दिल में एक अजीब सा खौफ भी था। गर्मी का मौसम था, पत्थर गर्म थे, पाँव छिल गए थे
چل چل کر اور دل میں صرف اللہ کی ذات کا یقین تھا. تو یہی وہ مومنٹ تھا جب انسان کے پاس کسی دنیاوی سہارے کی کوئی امید نہیں رہتی, اور یہی وقت ہوتا ہے جب اللہ سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہی وہ مومنٹ ہے آپ کے لیے کہ اگر آج آپ کو سب نے نہ کر دیا, سب نے ٹھکرا دیا ہے, کسی نے آپ کا ہاتھ نہیں تھاما, اللہ کے در پر جاؤ. اس سے بھی پہلے میں آپ کو کہوں گی کہ آپ کو کسی کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے مدد کے لیے. آپ صرف اپنے اللہ کے در پہ چلے جاؤ. وہ کسی انسان کے سامنے آپ کو جھکنے نہیں دیتا, کہ اس کو پتا ہے یہ بندہ میرے علاوہ کسی سے مانگ نہیں سکتا, چاہے پھر وہ اس کے بہن بھائی ہیں, چاہے پھر اس کے وہ ماں باپ ہیں. اس کو پتا ہے نہ اس نے اپنے ماں باپ کے سامنے ہاتھ پھیلانا ہے, نہ اس نے اپنے بہن بھائیوں کے سامنے ہاتھ پھیلانا ہے, یہ صرف میرے در پر آتا ہے, تو میں اس کو کیسے تنہا چھوڑ سکتا ہوں. ٹھیک ہے, تو موونگ بیک ٹو دا اسٹوری کہ ٹرننگ پوائنٹ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا آیا کہ جو مدین کے کنویں کے پر پہنچے, وہاں پر لوگوں کی بھیڑیں تھیں, ہر شخص اپنے جانوروں کو پانی پلا رہا تھا, لیکن ایک کونے میں دو نازک کمزور سی بے سہارا لڑکیاں کھڑی تھیں. کوئی ان کا خیال نہیں کر رہا تھا کہ جو ہے وہ ان کو جگہ دے دی جائے اور ان کے جانوروں کو پانی پلا دیا جائے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام آگے بڑھے اور ان کی مدد کی, ان کے جانوروں کو پانی پلایا. ٹھیک ہے, تو اب سوچیں وہ خود بھوکے تھے, پیاسے تھے, تھکے ہوئے تھے, لیکن مدد کرنا نہیں چھوڑا انہوں نے. یہاں پہ آپ کی بساط ہے کسی کی مدد کرنے کی. وہاں پہ آپ جب اپنا آپ بھول کر کسی کی مدد کرتے ہو تو اللہ آپ کے کاموں میں لگ جاتا ہے, اللہ آپ کی مدد میں لگ جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور اس کے بعد پھر جب ان لڑکیوں کے جانوروں کو پانی پلانے کے بعد وہ ایک درخت کے سائے میں ٹک گئے اور دل سے ایک ہی دعا انہوں نے کی, اور وہ دعا تھی ربی انی لما انزلت علی من خیر فقیر, کہ اے میرے رب جو بلائی بھی تم میری طرف اتار دے میں اس کا محتاج ہوں. تو یہاں پہ دیکھیں کہ صرف اللہ کی ذات پر توکل ہے کہ اللہ جو بھی آپ مجھے دیں گے میں اس کا محتاج ہوں, میں بے بس ہوں, میری اپنی کوئی طاقت نہیں ہے. اس طرح سے ان کی دعا جو ہے وہ قبول ہوئی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فوراً جو ہے وہ ان کے لیے رستے کھول دیے. نہ صرف ان کو عزت ملی, ان کو گھر ملا, ان کو روزگار ملا, ان کو جو انہیں پروفٹ کے بعد دوسرا بڑا مقام ملا, انہیں نکاح کی سعادت ملی نبی کی بیٹیوں سے, اور اس کے ساتھ ساتھ ان کی پوری لائف چینج ہوئی. دیکھیں دعا کی قبولیت میں ٹائم نہیں لگا, کیونکہ اس ٹائم پہ دل ٹوٹا ہوا تھا اور نفس عاجز تھا, بے بس تھا, اور لیکن محتاج تھا اللہ کا. لیکن ایک چیز تھی, وہ تھا یقین. ٹھیک ہے, ان کو یقین تھا کہ میرا اللہ میرے ساتھ ہے, میں جب بھی اس کو پکاروں گا وہ میری مدد کرے گا. تو اب آج آپ بھی جتنے بھی پریشان ہو, جو بھی حالات ہیں آپ کی لائف زیرو ہو چکی ہے, آپ یقین کرو کہ جب آپ اپنا یہ توکل دعاؤں کے ساتھ ایڈ کر لیتے ہو تو آپ کی زندگی میں آٹومیٹکلی ایسے ہی معجزات ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, تو باتیں پھر بہت زیادہ ہو جاتی ہیں, آپ کو موٹیویٹ کرتے کرتے ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے, تو ڈائریکٹ ہم اب وظیفے کی طرف چلتے ہیں. آپ نے ہر نماز کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا جو کہ آپ کو اسکرین پہ بھی نظر آ رہی ہے, اس کو پورے یقین کے ساتھ پڑھنا ہے. اس کے مطلب کو ذہن میں رکھتے ہوئے آپ نے عاجزی کے ساتھ بے بس ہو کر ہر نماز کے بعد آپ نے اس کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, یہ نہیں ہے کہ طوطے کی طرح آپ نے نمبر کے پیچھے پڑ جانا ہے کہ 100 نمبر پورا کرنا ہے. بہت ہی خلوص کے ساتھ آپ نے اس کو پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے نماز عصر کے بعد آپ نے ایک تسبیح پڑھنی ہے 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا. ٹھیک ہے, اس کے بارے میں ڈیٹیل سے ویڈیو بنا چکی ہوں, اس کے امپورٹنس کے بارے میں, کہ جب آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے کہتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ کہ یا اللہ میں بے بس ہوں, میری کوئی طاقت نہیں ہے, سب طاقتیں آپ کی طرف سے ہیں, آپ نے ہاں کہنی ہے, آپ نے کن کہنا ہے تو کچھ ہونا ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جب اس طرح کی جلالی دعاؤں سے, اس طرح کے جلالی وظیفوں سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پکارتے ہو, ٹھیک ہے, آپ کے لیے بھی معجزات ہوں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو 100 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنے کے بعد آپ نے 100 مرتبہ لا الہ الا اللہ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یا حی یا قیوم پڑھنا ہے. 100 مرتبہ ہی آپ نے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. تو یہ آپ نے 4 تسبیحاں عصر کی نماز کے بعد پڑھنی ہے, 100 کر کے ہر ایک ذکر کی, اور اس کے ساتھ ربی انی لما انزلت والی دعا عصر کی نماز کے ساتھ بھی جو آپ نے پڑھنی ہے وہ پڑھنی ہے. ٹھیک ہے, باقی سب نمازوں کے ساتھ آپ نے 100 مرتبہ آپ نے صرف حضرت موسیٰ علیہ السلام کی دعا پڑھنی ہے. ٹھیک ہے, تو اللہ پاک آپ کو وہاں سے نوازیں گے, وہاں سے عطا کریں گے جہاں سے آپ کا گمان بھی نہیں ہوگا. یہ میں نہیں کہہ رہی, یہ میری ان سبسکرائبر نے بولا ہے جنہوں نے یہ وظیفہ شیئر کیا ہے. ڈیفینیٹلی یہ کام کرے گا, کیونکہ یہ وہ اذکار ہیں, یہ وہ کلمات ہیں جو کہ اسماء اعظم کاؤنٹ کیے جاتے ہیں, جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا ہے کہ ان ناموں کے ساتھ پکارنے کے بعد جب بھی آپ اللہ سے مانگو گے, جو بھی مانگو گے, اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور آپ کو عطا کر دیں گے. ٹھیک ہے, بس توکل ہونا چاہیے, یقین ہونا چاہیے کہ وہ اگر آج نہیں دے گا تو کل جب آپ کے لیے بہترین ٹائم آئے گا
اس ٹائم پہ آپ کو وہ سب عطا کرے گا جس کے آپ مستحق ہو. ٹھیک ہے, اللہ پاک آپ سب کے لیے آسانیاں کرے, آپ سب کی دعائیں قبول کریں. آمین ثم آمین. So let's get started with today's dua series. اللہ پاک مسز حیدر, عمرانہ پروین, صبا سلمان, انمن کامل, ارسلان شاہین پروین, آمنہ عمران, سومیہ رفت, فاطمہ ڈاٹر, احمد مغل, حسین راجپوت, نیہا شیخ, شہانہ رانی, غفرانہ, تیمینہ کوثر, صدری مومی, اشتہ پروین, انحاس بن خاتون, وحیدہ شیخ, اشرف, زدہ شہباز, ہیر جیمہ, اشفاق خان, رخسانہ خان, شائستہ فادر, مزلفہ سرفراز, فرد بانو, راماور, سمیرہ, امری خاتون, خضرہ, عبدالہادی بردر, محمد اصفر, نازش پپھو, ارہا, مکائل حیدر, نشا, امن, مائلہ علی, فاطمہ طلال, سلمان, شاہدہ نواز, سائرہ, طاہرہ, مونا, کرن, سریہ انور, سورہ رحمت. اللہ پاک میں جن بہن بھائیوں کے نام لے سکی اور جو میری بہنیں رہ گئی ہیں جن کے میں نام نہیں لے سکی, اللہ پاک ان سب کی حاجات کو پورا کر دیجئے, ان سب کی دلی مرادوں کو پورا کر دیجئے. آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عطا کیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں اولاد کے حوالے سے پریشان ہیں, اللہ پاک ان کو اولاد نورینہ کی خوشی سے نواز. پاک جو میری بہنیں شوہروں کے حوالے سے پریشان ہیں, اللہ پاک ان کے شوہروں کے دلوں میں محبت ڈال دیجئے. آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں ذاتی گھر کی خواہش رکھتی ہیں, اللہ پاک ان کو ذاتی گھر عطا کیجئے. اللہ پاک جو میری بہنیں آپ کے گھر کی زیارت کی خواہش رکھتی ہیں, اللہ پاک ان کو اپنے گھر کی زیارت کروانا. اللہ پاک جو میری بہنیں رشتوں کے حوالے سے پریشان ہیں, اللہ پاک ان کو بہترین اور نیک ہم سفر سے نوازیے. آمین ثم آمین. اللہ پاک جو میری بہنیں پسند کی شادی کرنا چاہتی ہے, اللہ پاک ان کے لیے آسانی کر دیجئے, ان کے والدین کے دل نرم کر دیجئے. آمین ثم آمین. اللہ پاک ہم سب کے والدین کو صحت تندرستی والی زندگی عطا کیجئے. اللہ پاک جن میرے بہن بھائیوں کے والدین حیات نہیں ہیں, اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کیجئے, ان کی مغفرت کر دیجئے. آمین ثم آمین. اللہ پاک ملک پاکستان پر خیر کیجئے. جتنے بھی لوگ سیلاب کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں, اللہ پاک ان کی زندگیوں کو پھر سے بحال کر دیجئے. اللہ پاک فلسطین کو اپنے حفظ و امان میں رکھنا, اللہ پاک ان کی قربانیوں کو قبول کر لیجئے. اللہ پاک ان کے لیے آسانیاں کر دیجئے. آمین ثم آمین. اللہ پاک ہم سب کی دنیا اور آخرت کو سنوار دیجئے. اللہ پاک ہمیں دنیا میں بھی عطا کیجئے, ہمیں آخرت میں بھی بہترین مقام عطا کیجئے. آمین ثم آمین. بے شک میرے مولا آپ کے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہے. اللہ پاک ہم سب کو توفیق دیے رہنا کہ ہم آپ سے مانگتے رہیں. آمین ثم آمین. اگر آپ لوگ بھی اپنے لیے دعا کروانا چاہتے ہیں تو کامنٹ میں اپنا نام اور دعا مینشن کیجئے گا. انشاءاللہ ہم سب مل کے آپ کے لیے دعا کریں گے. اسٹے ٹیون, اسٹے بلیس. اللہ حافظ.